یقیناً آج کا موضوع آپ نے اشتہارات، اخبارات، اطلاعات، اعلانات میں سنا ہوگا کہ آج ہمارا موضوع سخن ہے اسوہ سیدنا، مقام، فضائل، کرامات، تعارف، یہ ایک جدا ٹاپک ہے۔ آج منہاج القرآن نے جس موضوع کا انتخاب آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے وہ ہے اسوہ بنت رسول، اسوہ سیدہ نساء العالمین۔ اس بات کو آپ تک پہنچانے کے لیے جس آیت مبارکہ کا میں نے انتخاب کیا ہے، سورہ عذاب کا آیت نمبر 21 میں نے تلاوت کرنے کا اعزاز حاصل کیا، بڑی معروف آیت مبارکہ جو کم و بیش زبان زد عام ہے۔ اللہ جل مجدہ نے فرمایا لقد کان لکم، بسم اللہ اول و آخر، فی رسول اللہ اسوۃن، فی الحقیقت تمہارے لیے اللہ کے رسول کی ذات میں، فی رسول اللہ، رسول خدا کی ذات میں اسوہ، اور وہ بھی حسنہ، کہ رسول کی ذات میں ایک حسن چھپا ہوا ہے، اسوہ بھی ہے اور وہ حسنہ، یعنی وہ نمونہ اور بڑا ہی پیارا نمونہ رسول کی ذات میں ہے، اور وہ تمہارے لیے، یہاں فعلیت سمجھا کے، ایک ذات ظاہری ہے جس کو سارے عرب نے دیکھا، جس ظاہر کو ابو بکر و عمر و عثمان و علی نے دیکھا، وہاں ابو جہل نے بھی اس ظاہر کو دیکھا۔ ظاہر میں وہ حسن ہر آنکھ کو نظر نہیں آتا، لکم فی رسول اللہ، اے محبت کرنے والوں، اے رسول کو دل میں بسانے والوں، تم جب میرے مصطفیٰ کو نگاہ محبت سے تکو گے تو ذات مصطفیٰ میں ایک اور حسین نمونہ تمہیں اللہ عطا فرما دے، ذات مصطفیٰ میں ایک حسین نمونہ عطا فرما دے گا۔ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظ اللہ علیہ اپنے ترجمہ عرفان القرآن میں جب ایک جملے میں اس آیہ مبارکہ کو دلوں میں اتارنے کی کوشش فرماتے ہیں تو آپ فرماتے ہیں فی الحقیقت تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں نہایت ہی حسین نمونہ حیات ہے، اس میں حسنہ نمونہ حیات ہے، کہ اگر تم حیات اور ممات کے فلسفے سے واقف ہو، موت اور حیات کو سمجھتے ہو، تو ایک جملہ بتا رہا ہے کہ جس کو حیات چاہیے وہ مصطفیٰ کے اسوہ حسنہ کو اپنا لے، وہ یہاں بھی زندہ ہے، وہ قبر میں بھی زندہ ہے، وہ حشر میں بھی زندہ ہے۔ کہ وہ جو حیات مصطفیٰ ہے وہی حیات امت ہے، وہ مر نہیں سکتا جس کو اسوہ محمدی نصیب ہو گیا ہے، موت اور مٹنا اس کے لیے ہے جس نے حضور کے اسوہ کو نہ سمجھا۔ حسین نمونہ حیات ہے، زندگیوں کے لیے خوبصورت نمونہ ہے۔ اسوہ کا اصل معنی الف سین اور واو ہے، اسوہ اور اسوہ تلفظ ہیں، اس کے اسوہ بھی ہے اس سے اور اسوہ بھی ہے، جس طرح قدوہ اور قدوہ دونوں کا ایک معنی ہے، اسی طرح اسوہ اور اسوہ کا ایک ہی معنی ہے۔ اور یوں تو عربی کے اس لفظ کے لیے اردو دانوں نے کئی لفظ بنائے ہیں، اس کا یہ ترجمہ یہ ترجمہ ہے۔ اسوہ کا جو سب سے خوبصورت ترجمہ ہے وہ ہے نمونہ،
کہ رسول کی ذات تمہارے لیے نمونہ ہے، ماڈل ہے، اور اصطلاحاً اس کو کہتے ہیں کہ جس کی اتباع کرنا آپ اپنے لیے لازم سمجھیں، قابل اتباع نمونہ جو آپ کے لیے اتباع لازم ہو اس کو اسوہ کہتے ہیں۔ اسوہ اور شے ہے، اسوہ کامل اور شے ہے۔ اسوہ کسی کا بھی ہو سکتا ہے، مگر اسوہ کامل فقط اس کا ہوگا جو خود کامل ہوگا، جو ہر عیب سے پاک ہوگا، جو ہر صفت سے مزین ہوگا، جس کو ہر کمال عطا کیا گیا ہو، جو با کمال ہوگا اسی کا اسوہ بھی کامل ہوگا۔ کہ تمہارے لیے مصطفیٰ کی ذات میں اسوہ کامل ہے۔ علماء تشریف فرمائیں، کچھ چیزیں کامل ہوتی ہیں مگر بھاری ہوتی ہیں، کچھ چیزیں کامل ہوتی ہیں مگر تکلیف دہ ہوتی ہیں، کچھ چیزیں کامل ہوتی ہیں مگر طاقت سے باہر ہوتی ہیں۔ کہا یہاں رب صرف اسوہ کی بات نہیں فرما رہا، رب فرما رہا ہے اسوہ حسنہ۔ تکلیف والے دور گزر چکے ہیں، رہبانیت والے دور گزر چکے ہیں، تنہا زندگی گزارنے والے دور گزر چکے ہیں۔ یہ سیرت سیرت مصطفیٰ ہے، یہ اسوہ اسوہ مصطفیٰ ہے۔ میرے مصطفیٰ کی سنت اپنا کے دیکھو، یہ صرف اسوہ نہیں اسوہ حسنہ ہے جو دنیا میں بھی مسکراہٹیں عطا کر دے گا، جو قبر میں بھی خوشیاں عطا فرما۔ سارا حسن اسی میں ہے، ساری لطافت اسی میں ہے، ساری کامیابی اسی میں ہے، یہ اسوہ حسنہ ہے۔ تم اسے اپنا کے تو دیکھو، سیرت ہوتی اسی کی ہے۔ سیرت تو سفر کو کہتے ہیں، سیرت تو دوڑ کو کہتے ہیں۔ سیرت ہوتی اسی کی ہے جس کے پاس اسوہ ہو، بنا اسوہ کے سیرتیں نہیں ہوا کرتی۔ گویا سیرت خود محتاج ہے اسوہ کامل، اسوہ حسنہ۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، رسول کی ذات میں تمہارے لیے بہترین اسوہ ہے۔ میرے آقا کی ساری سیرت تو اپنی جگہ پہ، یہ وہ حسین صورت ہے، یہ وہ حسین سیرت ہے کہ ساری سیرت اور ساری صورت اور سارا اسوہ تو اپنی جگہ پہ، جس نے مصطفیٰ کی کسی ایک سنت کو بھی کاملا اپنا لیا، اللہ اسے 70 شہیدوں کا مقام عطا فرما دیتا ہے۔ زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے تو ایک سنت ہی کافی ہے، اور بندے عام کو، بندے خاکی کو محبوب خدا بننے کے لیے اسوہ مصطفیٰ سے تعلق ضروری ہے۔ کہ تمہارے لیے اللہ رب العزت نے رسول کی ذات میں ایک حسین نمونہ رکھ دیا۔ آج ہمارا موضوع ہے، آج ہمارا جو اعزاز سخن ہے وہ ہے اسوہ حضرت سیدنا فاطمہ۔ اب اسوہ تو کامل ہستی کا ہوتا ہے، جو کامل ہو اسوہ بھی کامل اسی کا ہے۔ فاطمہ تو بیٹی ہے، فاطمہ تو عورت ہے، یہ دنیا تو اما حوا پر اور اما حوا سے لے کے آج تک عورت کو ناقص سمجھتی ہے، عورت کو کامل نہیں سمجھتی، عورت کو عیب سے مبرہ نہیں سمجھتی، عورت کو کبھی کامل تصور نہ کرنے والی۔ آدم کی اولاد عورت کے اسوہ کو اسوہ کامل کیسے سمجھے گی؟ عورت کے نقص گنواتی ہے، عورت کے عیب گنواتی ہے کہ ان عیوب کی وجہ سے عورت پیغمبر نہ بن سکی، ان نقش اور بشری کمزوریوں کی وجہ سے عورت کو اللہ نے رسالت عطا نہ فرمائی۔ ہاں، عورت کو نقش اور عیب کی نگاہ سے دیکھنے والے خالق کائنات نے عورتوں کے اس جہاں میں کچھ عورتیں ایسی کامل پیدا کر دی ہیں جن کو مردوں سے بھی بلند مقام عطا فرما دیا، مردوں سے بھی بلند مقام عطا فرما دیا۔ اور یہاں اللہ رب العزت نے جن جن خواتین کو بلند مقام عطا کیا، آج کا مرد اور آج کا مرد ولی، آج کا امام، آج کا غوث،
صحابہ تمام ان عورتوں کا جب قرآن میں تذکرہ پڑھتے ہیں، قرآن میں تلاوت کرتے ہیں، تو حاجرہ و مریم اور ہوا کے لفظوں کو پڑھتے ہوئے نگاہ چکا لیتے ہیں، تو مرد ہو گے مگر قیامت تک اما حاجرہ کو سلام پیش کرتے رہو گے، اس کے نام کی صفو و مروہ میں دوڑے لگاتے رہو گے، تو مرد ہو گے مگر عیسیٰ پال کے دینے والی مریم کی قربانی کو یاد کرتے رہو گے، تو مرد ہو گے مگر آسیہ کی قربانیاں تم ہمیشہ یاد کرتے رہو گے۔ ایسی عورتوں میں رب نے ایک ایسی خاتون عطا کی، ایک ایسی عورت عطا فرمائی کہ مصطفیٰ نے فرمایا بیٹیاں رحمت ہیں، میرے مصطفیٰ رب نے تجھے رحمت بنا کر بھیجا اور تو نے بیٹیوں کو رحمت قرار دیا، انا اطعینا کل کوثر، تو نے بیٹیوں کو رحمت قرار دیا، رب تیری بیٹی کو فقط رحمت نہیں، فقط خیر نہیں، رب تیری فاطمہ کو خیر کثیر قرار دے رہا ہے۔ کہ دنیا عورت کو شر کہتی ہے، یونانی تہذیب ہو یا عیسائی مذہب ہو، وہ عورت کو شر کی بنیاد کہتا ہے، وہ عورت کو نقص اور عیب کا مجسمہ کہتا ہے۔ فرمایا اب رب خود حمد بیان کرے گا، رب خود تعریفیں بیان کرے گا، اعطینا کا، پیارے تجھے رب عطا کرنے لگا ہے، دینے لگا ہے، صرف خیر نہیں، صرف خیر تو اور بھی چیزیں ہو سکتی ہیں، رب فاطمہ عطا کر کے رب فاطمہ کو خود خیر کثیر عطا کر رہا ہے۔ ذات بنت مصطفیٰ کو اللہ نے فرمایا کہ خیر اگر رب نے پیدا فرمایا تو اکثر خیر رب نے فاطمہ کی ذات میں رکھ دیا ہے۔ یہ معنی ہے فی رسول اللہ کہ فاطمہ اللہ کے رسول کی ذات سے ہے، رسول کی ذات میں چھپے ہوئے حسن کا نام رب نے فاطمہ رکھ دیا ہے۔ فاطمہ اس حسن حقیقی کا نام ہے جس سے رب نے حسن اور حسین عطا فرمایا ہے۔ حسنہ اس ماں کو کہتے ہیں، حسنہ اس ماں کو کہتے ہیں جس نے اس قوم کو حسن اور حسین عطا فرمایا ہے۔ حسنہ تھی تو حسین پیدا کر کے دیا، حسنہ تھی تو حسن عطا کیا۔ گویا جیسے نقیب محفل بڑی محبتوں سے ذکر کر رہے تھے، کوئی کہے کہ حسن پال کے دیا، کوئی کہے کہ حسین پال کے دیا، کہا یہ خیر کثیر ہے، صورت حسن اور پرد زینب کی صورت میں اسلام پال کے دیا ہے۔ اسلام کی حفاظت اس ہستی کو رب نے فاطمہ کا مقام عطا فرمایا ہے۔ سو مجھے کہنے دیجئے کہ اسوہ کامل مصطفیٰ کی ذات میں ہے، اور اگر وہ کاملیت ملتی ہے تو اللہ رب العزت نے حضرت فاطمہ کی ذات میں رکھ دیا ہے۔ یہی جملہ تھوڑا سمجھنا مشکل ہے کہ رسالت کا اسوہ ایک خاتون میں کیسے ہو سکتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہری حیات میں ان باتوں کا فیصلہ فرما چکے کہ عورت فقط فاطمہ کو زمین کی عورت نہ سمجھو، میری فاطمہ بادہ تو منی، فاطمہ کوئی جدا نہیں، رسول کے جسم کا ٹکڑا ہے، نبی کے جسم کا حصہ ہے اور کوئی ظاہری حصہ نہیں۔ میرے آقا نے فرمایا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اسے کہتے فیئت، کہ اندر سے جو حسن تھا وہ فاطمہ کی صورت میں اللہ نے اس امت کو عطا فرما دیا۔ گویا مجھے کہنے دیجئے رسالت کا ایک باب، رسالت کا ایک رخ رب نے خواتین عالم اور قیامت تک عورتوں پر احسان کرنے کے لیے رسالت کے ایک باب کا نام فاطمہ رکھ کے دنیا کو عطا کر دیا ہے۔ ایک خاتون، ایک عورت اپنی زندگی کیسے سنوارے گی؟ بہر صورت نبی ہر بندے کے لیے، ہر فرد کے لیے اسوہ کامل ہے۔ میرے آقا کی ذات کسی کے محتاج نہیں، امت کے لیے اسوہ مصطفیٰ کافی ہے، مگر عورت بذات خود کمزور ہے، صرف نازک ہے کہ ہوا کی بیٹی تم نے اسلام سمجھنا ہو،
تم نے اسوہ کامل سمجھنا ہو تو آ, اگر ذات مصطفیٰ کے کچھ عقدے تم نہ سمجھ سکو مرد ہونے کی وجہ سے تم واضح بات نہ کر سکو, تم فاطمہ کو تکتے رہنا, فاطمہ کو تکنا یوں ہے جیسے مصطفیٰ کو تکتے رہنا ہے, فاطمہ سے محبت کرتے رہنا یوں ہے جیسے مصطفیٰ سے, اور مجھے کہنے دیجئے فاطمہ کی اتباع ڈائریکٹ یوں ہے جیسے مصطفیٰ کی اتباع کی جا رہی ہے. میں نے پہلے عرض کیا کہ کچھ ذہنوں کو تیار کر لیں, میں فقط کرامات, فقط مقام یا فقط غم اور رونے دھونا وہ آسان ہے. بنیادی بات جو قوم کو سمجھنی ہے کہ اللہ رب العزت نے سیرت مصطفیٰ وہ سیرت فاطمہ میں رکھ دی. خواتین ہر دور میں معاشرے کا آدھا حصہ, اور بقول میرے آقا کے قیامت تک معاشرے کا تین حصے سے بھی بڑھ جانا, خواتین کی تعداد زیادہ ہوگی مردوں کی تعداد کم ہوتی جائے گی. وہ جن پر بنیاد ہے معاشرے کی اصلاح, جن پر بنیاد ہے اسلام کے پیغام کو آگے بڑھانے اور گھر کی دہلیز میں اسلام کو سجانے کے لیے, ان خواتین کے لیے خالق کے کائنات نے نبی کی گود میں ایک پھول عطا کیا جس کا نام زہرا رکھ دیا. اب بات تو بڑی لمبی ہے مگر مجھے پتا ہے آپ کے پاس وقت کم ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے بیٹیاں عطا فرمائی, بیٹیوں میں ایک بیٹی کاملہ اسوہ کے طور پہ عطا فرمائی, نام اس کا فاطمہ رکھا. حضرت علی شیر خدا اور حضرت فاطمہ دونوں اکٹھے بیٹھے, آقا تشریف لائے, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فاطمہ تم جانتی ہو میں نے تمہارا نام فاطمہ کیوں رکھا ہے؟ اس سے پہلے کہ حضرت فاطمہ بولے حضرت علی شیر خدا چاہت سے بولے یا رسول اللہ آپ خود ہی بتا دیں آپ نے اس کا نام فاطمہ کیوں رکھا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اور حضرت علی بھی پیار اور محبت سے فاطمہ نہیں کہتے تھے, جب بہت محبت سے پکارتے تھے تو کہتے فرماتے تھے یا فاطم, اے فاطم, فاطمہ کبھی کبھار پکارتے تھے. میرے آقا نے فرمایا جانتی ہو میں نے اس کا نام فاطمہ کیوں رکھا ہے؟ حضرت علی نے فرمایا آپ ہی بتا دیں. آقا نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ اسی لیے ہے کہ یہ دوزخ اور جنت کے درمیان ڈھال ہے, یہ خود بھی آگ سے محفوظ ہے, اس کی آل بھی آگ سے محفوظ ہوگی, مذہبی ہو اور جس نے بھی فاطمہ سے محبت کی اللہ اسے آگ سے محفوظ فرما دے گا. آل بھی اور علی اور فاطمہ سے محبت کرنے والے بھی دوزخ سے محفوظ ہو جائیں گے, ذات فاطمہ ان کے لیے ڈھال بن جائے گی, دوزخ انہیں نہیں جلا سکے گی. گویا میرے آقا ان جملوں سے جنت اور دوزخ کا فیصلہ فرما رہے ہیں. اے رسول سے تعلق رکھنے والوں, اے رسول کی ذات میں ہدایت ڈھونڈنے والوں, تمہیں سب کچھ یہیں سے ملے گا, مگر مصطفیٰ جنت اور دوزخ کا فیصلہ ایک لفظ میں کیے جا رہا ہے. جس نے فاطمہ کو راضی کر لیا اسی سے اللہ راضی ہو گیا, اسی سے رسول راضی ہو گیا, جس سے فاطمہ راضی ہو گئی جنت اسی کی ہے, دوزخ سے محفوظ وہی ہے. اور مجھے اگر بات اختتام کی طرف لانے کی میں کوشش کروں تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر جہاں حضرت فاطمہ کو طاہرہ فرمایا, بہت سارے القابات میرے آقا نے خود فرمائے, اور دلوں کو تھام کر اگر سنے کہ میری یہ ساری گفتگو پہ اگر کوئی پکی دلیل وہ کہ یہ سیرت فاطمہ ہی سیرت مصطفیٰ ہے, اسوہ فاطمہ ہی اسوہ مصطفیٰ ہے, تو سنیے یہ میری جرأت نہیں, میرے آقا نے پیار اور محبت سے تکتے ہوئے ایک دفعہ اپنی بیٹی کو فرمایا فاطمہ لوگ تو جانتے ہیں نا کہ یہ نبی کی بیٹی ہے, اصل میں فاطمہ اور میں ابھی ہاں, لوگوں سنا یہ فاطمہ تو اپنے باپ کی بھی ماں کہلاتی ہے. ام کہتے ہیں اصل کو,
اور میرے آقا کی ماں کا نام دنیا جانتی ہے کہ وہ حضرت آمنہ ہے، میرے آقا کی ماں حضرت حلیمہ کہلاتی ہے، یا میرے آقا نے علی کی ماں کو اپنی ماں قرار دیا، مگر یہ دنیا کی واحد مثال ہے کہ اپنی بیٹی کو باپ کہے کہ میری ماں ہے، باپ کہے کہ میری ماں ہے۔ یہ علیحدہ ایک ٹاپک ہے، اس کے لیے ایک علیحدہ نشست چاہیے کہ میرے آقا نے یہ اعزاز کیوں نوازا۔ قبلہ مفتی صاحب علماء کرام تشریف فرما ہے، ان کی اجازت سے بس اس کی ایک ہی توجیہ بیان کرتا ہوں کہ ماں کی قدر واجب ہوتی ہے، ماں بہر صورت بیٹے سے مقام میں بلند ہوتی ہے۔ حضرت فاطمہ کا جو مقام ہے وہ مصطفیٰ کے صدقے سے ہے، حضرت فاطمہ کی جو حیثیت ہے وہ مصطفیٰ کی نسبت سے ہے، مگر میرے آقا نے دنیا کی نگاہ میں مقام فاطمہ سمجھانا چاہا کہ فاطمہ جز ہے مگر مصطفیٰ اسے کل قرار دے رہا ہے۔ ام ابی ہو مقام مصطفیٰ سمجھنے والوں، اگر مقام مصطفیٰ سمجھ لیا تو فاطمہ کو آج کے بعد اس نگاہ سے دیکھنا جیسے عیسیٰ کی ماں مریم کو تکا جاتا تھا، جیسے عیسیٰ کی ماں مریم کا مقام عیسیٰ کے لیے تھا۔ گویا حضور فرما رہے ہیں میرا تو سب کچھ میری فاطمہ ہے، آقا فرما رہے ہیں میرا تو سب کچھ میری بیٹی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دین کو سنبھالنا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیغام کو تلواروں کی جھنکار میں آگے پہنچانا، میرے آقا کی آل کو ہم تک پہنچانا، کا کبھی حسن کی صورت آئے گی، کبھی حسین کی صورت آئے گی، کبھی زینب کے خطبے ہوں گے دربار یزید میں، قیامت تک سادات ہوں گے، لوگوں یہ خوشبوئیں ہیں، لوگوں یہ کلیاں ہیں۔ حقیقت میں حسن ہو یا حسین ہو، زینب ہو، علی اصغر ہو، علی اکبر ہو، یہ سارے تذکرے ایک جملے میں ادا کرنا چاہو تم فاطمہ کہہ دینا، رب تمہیں محمد کہنے کا عطا فرما دے۔ رسول کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھنے میں تو باپ کی بھی ماں ہے، وہ آقا فرماتے ہیں میرا سب کچھ میری فاطمہ ہے۔ دین کی اصل سیرت مصطفیٰ کی بنیاد فاطمہ الزہرا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح اللہ رب العزت نے طاہر میرے آقا کو بنا کر بھیجا، اب میں جملہ ختم کرتا ہوں، آپ کہیں گے کہ عورت بہر صورت میں کوئی نہ کوئی کمی ہوتی ہے، تین چار دن کے روزے نہیں رکھ سکتی، کچھ دن کی نمازیں نہیں پڑھ سکتی، نسوانی عوارض ہوتے ہیں، تو بس بات چونکہ وقت قلیل ہے، حضرت امام حسن علیہ السلام پیدا ہوئے اور دائی دوڑتی ہوئی آئی آقا کو مبارکباد دینے کے لیے، یا رسول اللہ مبارک ہو اللہ نے نوازا عطا فرمایا ہے۔ وہ آپ نے بارہا ولادت حسن علیہ السلام کی بات سنی ہوگی، وہ دوبارہ واپس گئی، کچھ دیر کے بعد واپس پلٹی تو چہرے پر خوشی کے اثرات نہیں ہیں، پریشانی ہے، استرار ہے، حضور کے پاس تشریف لاتی ہیں اور کہ آقا فرماتے ہیں کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو؟ یا رسول اللہ پریشانی تو ہے، آئیے دیکھیے، ابھی فاطمہ نے بیٹا جنا ہے، ابھی بیٹا پیدا ہوا ہے، میں واپس پلٹی تو آپ کی بیٹی مصلے پر بیٹھ کے سجدے ادا کر رہی ہے، آپ نے تو حکم دیا کہ 40 دن کے قریب